اوکاڑا سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر سینٹ اینتھنی گرلز ہائی اسکول چگ 10/4 ایل میں طلبات کے درمیان مختلف موضوعات پر اردو اور انگریزی زبان میں تقریری مقابلے کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کے مہمان ایک خصوصی فادر عابد تنویر اور فادر راشد صدیق تھے۔ اس موقع پر فادر عابد تنویر نے اسکول انتظامیہ کی کاوش اور طلبات کی انگریزی اور اردو زبان میں تقاریر کو سراہتے ہوئے کہا کہ ایسے مقابلوں سے طلبات کو اپنی صلاحیتیں دکھانے کے بہترین مواقع میسر ہوتے ہیں۔ ایسے مقابلوں کا انعقاد ہوتا رہنا چاہیے، اس سے بچوں کو ملک اور مذہب کے بارے میں آگاہی فراہم ہوتی ہے۔ اس موقع پر اسکول کی پرنسپل سسٹر ہینا پیٹرک، اساتذہ اور طلبات نے فادر عابد تنویر اور فادر راشد صدیق کا اسکول میں پرتپاک استقبال کیا۔ اسکول میں ان کی موجودگی کو بے حد سراہا گیا۔